बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। आप सबको वतन अज़ीज़ का आज़ादी का दिन बहुत बहुत मुबारक हो। ये हमारा मुल्क है और ये हम सब पाकिस्तानियों का आज बुनियादी तौर पर दिन है। अपने वतन के लिए, अपने वतन के हर मकीन के लिए हम सब दुआ गो हैं कि अल्लाह ताला हम सब के लिए आसानियाँ पैदा करे, इस पाकिस्तान को वो मकसद हासिल करने में कामयाब करे जिसके लिए हमारे बानियान, हमारे फाउंडिंग फादर कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना या दीगर तमाम शख्सियात ने जो ख्वाब देखा था, जो कि अब तक पूरा नहीं हो सका, लेकिन उसके बावजूद हम एक मज़बूत अज़म और मज़बूत पाकिस्तान देखने का ख्वाब जो है वो रखते हैं। इंशाल्लाह वो भी एक दिन ज़रूर पूरा होगा। अब आते हैं मामूल की ख़बरों की तरफ। ख़बर है सदर आरिफ अलवी से मुतालिक और आइन का आर्टिकल 45 असल प्रॉब्लम है। मैंने कल आपको ख़बर दी थी कि सदर आरिफ अलवी ने 9 सितंबर को जाना है, जबकि फ़िलहाल उनके जाने की कोई वजह समझ नहीं आती क्योंकि इलेक्टोरल कॉलेज मुकम्मल नहीं है। अब जबकि इलेक्टोरल कॉलेज मुकम्मल नहीं है तो इसका मतलब ये है कि आप उनको घर नहीं भेज सकते। जब तक आप इलेक्शन नहीं करवाएंगे सदर आरिफ अलवी अपने मनसब पर बरकरार रहेंगे। लेकिन कल मैंने आपको बताया कि ख़बरें हैं कि उनको जबरी रुखसत के ऊपर भेजा जाएगा, शायद उनसे इस्तीफ़ा दिलवाया जाए। ये एक पूरे का पूरा प्लान है जिस पर काम हो रहा है। अब उसकी वजह क्या है? उसकी वजह है आइन का आर्टिकल 45 जो सदर को इख्तियार देता है। सदर ने आज उसका इजहार भी किया है। आइन का आर्टिकल 45 क्या कहता है, मैं पहले वो आपको बताना चाहता हूँ। उसके बाद सदर ने जो आज गुफ्तगू करके इशारा दिया उसके मुतालिक बात करूँगा। वही परेशानी है और क्या सदर आरिफ अलवी कोई ऐसी समरी दस्तखत करने जा रहे हैं जिससे इमरान खान की सज़ा फौरी तौर पर माफ़ हो और इमरान खान फौरी तौर पर बाहर आ सकते हैं? क्या ऐसा होने जा रहा है? मैं नाज़रीन कराम सबसे पहले पाकिस्तान का आर्टिकल 45 यानी आर्टिकल 45 पढ़ देता हूँ, फिर उसका तर्जमा किए देता हूँ। द प्रेजिडेंट ऑफ पाकिस्तान हैज़ पावर टू ग्रांट पार्डन, रिप्रेटिव एंड रिस्पाइट एंड रेमिट, सस्पेंड और कम्यूट एनी सेंटेंस पास्ड बाय एनी कोर्ट, ट्रिब्यूनल और अदर अथॉरिटी। यानी आइन का आर्टिकल 45 सदर पाकिस्तान को ये इख्तियार देता है कि वो किसी भी शख्स की सज़ा को माफ़ कर सकते हैं, उसको ख़त्म कर सकते हैं, उसको मुअत्तल कर सकते हैं, चाहे वो किसी भी अदालत, किसी भी ट्रिब्यूनल या किसी भी अथॉरिटी से हो। अब ये तो फिर ख़तरनाक है। अब अगर आप ये खेल जारी रखेंगे और सदर आरिफ अलवी ने आर्टिकल 45 इस्तेमाल करके इमरान खान की सज़ा माफ़ कर दी और इमरान खान बाहर आ गए, तो फिर आप क्या करेंगे? फिर इसका मतलब तो ये हुआ कि आपका सारे का सारा इंतज़ाम धरे का धरा रह जाएगा। अब मैं आपको बता देता हूँ कि अब से थोड़ी देर पहले सदर आरिफ अलवी ने इस्लामाबाद के अंदर तकरीब से खिताब किया जो जश्न आज़ादी के हवाले से था। उस पर मुस्लिम लीग नून के वो सहाफ़ी, वो वजीफ़ा खोर सहाफ़ी, वैसे इनके क्या कहने हैं, मैं मिसाल के तौर पर अगर आपको ये बताऊं कि 14 अगस्त पर फ़हद हुसैन नामी एक सहाफ़ी जो शहबाज शरीफ काबीना का हिस्सा भी थे, उनको अवार्ड देने का ऐलान किया, तो आपको कैसा लगेगा? अगर मैं आपको बताऊं कि गरीदा फ़ारूकी को अवार्ड देने का फ़ैसला किया गया है तो आपको कैसा लगेगा? शमा जुनेजो नामी एक खातून, मालूम नहीं पता नहीं कौन सी है क्या, लेकिन कहा गया है वो भी सहाफ़ी हैं, तो उनको अवार्ड देने का फ़ैसला किया गया है, तो आपको कैसा लगेगा? 24 न्यूज़ के ऊपर बैठकर सलीम बुखारी नामी एक शख्स जो हर वक्त अजीबो गरीब बोलता रहता है, उनको भी अवार्ड देने का फ़ैसला किया गया है। तो इस किस्म के सहाफ़ी हैं जिनको आप जानते हैं। अब इन्होंने सदर आरिफ अलवी की तकरीर के फ़ौरन बाद कहा है कि सदर आरिफ अलवी ने इमरान खान का मुकदमा पेश कर दिया है। अगर अब भी इनसे इस्तीफ़ा ना लिया गया तो फिर समझ लीजिए गेम हाथ से निकल गई है। इससे अंदाज़ा लगाइए कि इनको समझ क्या आ रही है, सदर आरिफ अलवी के पास ऑप्शंस क्या हैं और इनकी परेशानी क्या है। और माना कि आइनी तौर पर सदर के पास 1 महीना है, उसके बाद चूँकि आपकी असम्बली नहीं है तो सदर जा नहीं सकते, तो अब ये परेशानी है। सदर आरिफ अलवी ने आज क्या कहा? सदर आरिफ अलवी ने कहा कि इंसाफ के लिए ज़रूरी है कि फ़रीक़ैन को सुना जाए। उन्होंने कहा कि जिस मुल्क में इंसाफ ख़त्म हो जाता है
اس کا پورا نظام درہم برہم ہو جاتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ سیاستدانوں اور سٹیک ہولڈرز درگزر کا رویہ اپنائیں اور اتحاد کا مظاہرہ کریں۔ ابھی پاکستان کے لیے راستے کھلے ہیں۔ اب سیاستدانوں کی بات تو سمجھ آ گئی کہ وہ عمران خان کی بات کر رہے ہیں، ان کے مخالفین کی بات کر رہے ہیں۔ یہ سٹیک ہولڈرز سے کیا مراد ہے؟ سٹیک ہولڈرز سے مراد تو پاکستان میں اسٹیبلشمنٹ ہے یا پھر عدلیہ کی وہ بات کر رہے ہیں۔ اور اسٹیبلشمنٹ کی جہاں تک بات ہے تو صدر عارف علوی فوج کے سپریم کمانڈر بھی ہیں۔ اس سے آپ کو اندازہ ہوگا کہ یہ کتنا امپورٹنٹ اور معنی خیز عمران خان کو لے کے ان کا خطاب یا ان کی گفتگو ہے۔ ناظرین اکرام، اگلی بات میں آپ کو بتا دیتا ہوں کہ پریشانی کیا ہے۔ اب لوگ کہہ رہے ہیں کہ جناب الیکشن نہیں ہوں گے، اور اب تو ایون یہ پریشانی بن گئی ہے کہ مسلم لیگ نون جو پنجاب کے اندر محسن نقوی کو لے کر آئی ہے اس پر بھی پریشانی ہے، کیونکہ جاوید چودھری ہوں یا حسن ایوب جن کے پاس کسی خاص جگہ سے انفارمیشن آتی ہے اور ہم سب کو پتہ ہے، تو جاوید چودھری کہتے ہیں کہ پنجاب میں محسن نقوی سپیڈ نے شہباز سپیڈ کو پیچھے چھوڑ دیا، اس لیے نون لیگ پنجاب کے نگران سیٹ اپ کے اوپر تحفظات رکھتی ہے۔ اب وہ کیا کہتے ہیں؟ اعزاز سید کہتے ہیں کہ الیکشن وقت پر نہیں ہوں گے، اور اگر انوار الحق کاکڑ نے ڈیلیور کر دیا پھر تو الیکشن بالکل نہیں ہوں گے۔ اب اس وقت مسلم لیگ نون کی کیا اسٹریٹجی ہے؟ وہ کسی نے ایک لطیفہ سنایا تھا ایک پروگرام میں، وہ کہتے ہیں کہ کوئی بادشاہ تھا، جب وہ مرنے لگا تو اس نے اقتدار اپنے بیٹے کے حوالے کیا اور کہا کہ اب جب میں جا رہا ہوں اور اقتدار تمہیں دے رہا ہوں تو کوئی ایسا کام کرنا جس سے لوگ مجھے اچھے الفاظ میں یاد رکھے۔ اس نے کہا ٹھیک ہے۔ اب اس کا والد جتنا ظلم کرتا تھا اس سے ڈبل ظلم وہ بیٹا کرنے لگ گیا، تو لوگ اس کے والد کو یاد کرنے لگ گئے اور کہنے لگے کہ یار وہ بڑا اچھا تھا، اس سے کم تو ظلم کرتا تھا۔ تو ان کا اب خیال کیا ہے؟ خیال یہ ہے کہ انوار الحق کاکڑ اتنی گڑبڑ کریں، اتنی بیڈ گورننس کریں، اتنا گند پھیلائیں کہ لوگ کہیں کہ شہباز شریف بڑا ہی اچھا تھا۔ یہ ممکن نہیں ہے۔ لوگوں کو پتہ ہے کہ شہباز شریف نے چلتی پھرتی حکومت گرائی اور یہ سارے کا سارا قوم کے ساتھ کیا۔ اب آتے ہیں اس بات پر کہ پاکستان تحریک انصاف کی جو جھنڈا مہم ہے اور انٹیلیجنس ایجنسیوں کی جو رپورٹ ہے، میں وہ آپ کو بتا دیتا ہوں۔ پاکستان تحریک انصاف نے یہ کہا تھا کہ ہم 14 اگست جوش و خروش کے ساتھ منائیں گے، اور وہ منا بھی رہے ہیں۔ یہ تو نہیں انہوں نے کہا تھا کہ اللہ معاف کرے پاکستان کا جھنڈا ہم نہیں لہرائیں گے یا کچھ اور کریں گے۔ پاکستان کا جھنڈا تو سب سے پہلے ہے۔ عمران خان ایون جب اپنے لانگ مارچ پر نکلتے ہیں تو وہ پاکستان کا جھنڈا لہراتے ہیں۔ رات کو پاکستان تحریک انصاف کے لوگوں نے تمام ملک کے تمام شہروں میں، یعنی لاہور کے اندر، اسلام آباد کے اندر، کراچی کے اندر، باقی تمام جگہوں پر پاکستان تحریک انصاف کی جھنڈا مہم جو ہے وہ کامیاب ہوئی۔ کامیاب سے مراد یہ ہے کہ خوف کے باوجود جب لوگوں کو پتہ ہو کہ ان کو گرفتار کر لیا جائے گا، اور پولیس کو یہ حکم تھا کہ پاکستان تحریک انصاف کا جھنڈا نظر نہیں آنا چاہیے، لیکن انفارمیشن کا دور ہے، ویژول سامنے آ گئے، تصاویر سامنے آ گئیں، ویڈیوز سامنے آ گئیں۔ پورے ملک میں لوگ کیا کرتے رہے، میں آپ کو احوال بتاتا ہوں۔ پچھلی ویڈیو میں تفصیل کے ساتھ ویڈیوز کے ساتھ آپ اس ٹاپک پہ اوپر ایک ویڈیو بنا چکا ہوں اور بات کر چکا ہوں۔ لوگ نکلتے تھے، جھنڈا پکڑتے تھے، تصویریں بناتے تھے، ویڈیوز بناتے تھے، اور اس کے بعد جب انہیں لگتا تھا کہ پولیس آ گئی ہے تو وہ بڑے سکون کے ساتھ جھنڈا لپیٹ لیتے تھے۔ جب پولیس گزرتی تھی وہ پھر دوبارہ اٹھا لیتے تھے۔ تو خوف کی جس طرح فضا قائم کی گئی ہے، جس طرح سے یزیدی ٹولہ ملک کے آزاد شہریوں کو اپنے آقاؤں کی ایما پر غلام بنانے پر تلا ہوا ہے، اور یہ عنصر سوسائٹی میں بہت زیادہ پایا جاتا ہے۔ جس طرح رات کو ایک فیملی لاہور کے اندر پولیس والوں سے کہہ رہی تھی کہ اگر آپ کے ساتھ کچھ غلط ہو تو آپ کیا کرتے ہیں؟ آپ اپنے افسران کو درخواست دیتے ہیں، کوئی اپلیکیشن دیتے ہیں، کچھ تو کرتے ہیں۔ تو جب ہم سمجھ رہے ہیں کچھ غلط ہو رہا ہے تو کیا ہمیں اتنا بھی حق نہیں کہ ہمیں احتجاج نہ کرنے دیا جائے؟ چلیں احتجاج کو تو چھوڑ دیتے ہیں، 14 اگست جشن کا دن ہے، تو کیا بطور پاکستانی میں اپنی مرضی سے اپنے وطن کی آزادی کا جشن بھی نہیں منا سکتا؟ کیا یہ یزیدی ٹولہ دفعہ 144 نافذ کر کے آزادی منانے سے بھی اب ہمیں روکے گا، جو ہمیں قائد اعظم محمد علی جناح رحمۃ اللہ علیہ کے ذریعے سے نصیب ہوئی؟ تو یہ اس وقت مجموعی طور پر سچویشن ہے جو ہمیں ملک کے اندر نظر آ رہی ہے۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔